अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक है। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो जनाब, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर कीजिए मेरी वीडियो को। तो बड़ी मेहरबानी है, आपके इतने अच्छे रिस्पांस आ रहे हैं और सपोर्ट भी कर रहे हैं और मतलब सब्सक्राइबर भी ज़्यादा हो रहे हैं और कमेंट्स भी बेहद अच्छे आ रहे हैं। तो अल्लाह आप सबको खुश रखे, खुश रखे, खुश रखे। आमीन सुम आमीन। तो जनाब, बस ऐसा है कि ये सब कुछ आप लोगों की मोहब्बत का नतीजा है और मेरे प्यारे अल्लाह का करम है जिसकी वजह से आज मैं इस मकाम पे हूँ। और मेहनत तो इंसान को करते रहना चाहिए। मैं जब से ये चैनल मैंने बनाया है तो मेहनत ही कर रही हूँ। तो चलिए जी, स्टार्ट लेते हैं वीडियो का। तो अंबर नाज की एक बड़ी गलत आदत है कि जो चीज़ वो छोटी सी भी करे ना, उसे बड़ा करके बयान करती है, अच्छी चीज़ भी बुरी चीज़ भी। अब जैसे वो अगर अपने बच्चे की कोई काम कर लेती है, खिदमत कर लेती है, तो ये कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, सभी माएँ करती हैं। वो अपनी वीडियोस में जैसे बोल रही होती है, मैं इसका ये काम करती हूँ, वो काम करती हूँ। लेकिन हाँ, अंबर के लिए शायद ये नया काम हो, क्योंकि उसने आज तक किसी की खिदमत ही नहीं की। इसीलिए वो ऑन द कैमरा बताती रहती हैं, मैंने ये किया, मैंने वो किया। और इस तरह के लोग एग्जिस्ट करते हैं। हमारी फैमिली में भी एक ऐसी बंदी है जिसे कामों की आदत नहीं, लेकिन वो हर चीज़ को बढ़ा चढ़ा के बताती है, मैंने ये काम किया, मैंने वो काम किया। तो ऐसे नमूने हर फैमिली में होते हैं। और वैसे मेरे ख्याल से तो तुम्हारे साथ अंबर कोई भी मर्द टिक ही नहीं सकता, क्योंकि तुम में बर्दाश्त की बेहद कमी है। और मेरी जान, इस तरह से घर नहीं बसते। और अब कितने तजर्बे करने हैं तुमने, अब तो बस कर दो। और मेरे ख्याल से तो घर पास ही है, किसी बहाने चली ही जाओ। मुझे नहीं लगता कि वो लोग इतने बुरे हों कि तुम्हें आने ना दें। अपनी औलाद को कौन बंदा खुद से जुदा कर सकता है? ऐसा संगदिल मर्द हो या औरत हो, मैंने नहीं देखा। तो या ये भी हो सकता है आप वीडियो में अपने शोहर को लेती ना हो, जो जिरगे आपके घर में चल रही हों, झगड़े चल रही हों, तो वो भी आप नहीं बताती। दूसरी बात ये कि सफाई की आदत डालो खुद में, क्योंकि यूटेंसिल्स तुमने नुमाइश के लिए तो नहीं रखे, उससे इस्तेमाल करने भी चाहिए और बच्चे की सेहत के लिए बेहद ज़रूरी है। दूसरी तरफ शाज़ेब जो है, फ़िलहाल उसका रवैया भी समझ में नहीं आ रहा। सब जिम्मेदारियों से हैंड्स अप हुआ हुआ है और यूँ लगता है जैसे भाग ही गया है, एग्जिस्ट ही नहीं करता तुम लोगों की लाइफ में या वीडियोस में, कि कहीं तो एक हल्की सी झलक नज़र आ जाए। अच्छा जी, ये मेरी पेमेंट है जो मुझे मिली, तो मैंने सोचा मैं अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर कर लूँ। तो बस ये सब आप लोगों की करम नवाजी है। वापस आते हैं वीडियो पे। तो अंबर के रवैये से तो यही लगता है कि अंबर, मतलब ये कहना चाहिए मुझे कि मेरी जान शहज़ादी, कुछ तो ख्याल करो, खुद ही अपने दिल की भड़ास हमारे सामने निकाल लिया करो। क्योंकि इस तरह तो अंदर रखोगी तो फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं है और व्यूज़ भी अच्छे मिल जाएंगे, बार बार मैं कह रही हूँ। और हमारे सामने जो तुम दिल की भड़ास कभी कभी निकालती हो, हमेशा तो नहीं निकालती, लेकिन उसकी गलत चीज़ ये है कि तुम उसका इल्ज़ाम भी अपने व्यूअर्स पे डाल देती हो, जिससे पता चलता है कि नाराज़ हो कि तुम अपने शोहर के घर से आई हो और वो भी ख्याल नहीं कर रहा। तो कुछ ऐसे कर्म करो, कुछ ऐसे काम करो अच्छे कि तुम्हारे शोहर का दिल नरम हो जाए। और अपनी वीडियोस में उससे रिलेटेड कोई बात ना किया करो या अपने घर वालों की तारीफ़ें ना करो। सभी लड़की वाले जो होते हैं वो अपनी बच्चियों के साथ, बेटियों के साथ, बहनों के साथ अच्छा ही करते हैं। मैंने किसी को नहीं देखा कि मुंह मोड़ के वो लोग बैठे हों। और कम से कम ये देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा कि आप अकेली हैं, अकेला बच्चा संभाल रही हैं और बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे कोई सिंगल पेरेंट होता है उसकी तरह। और वीडियो में आप ज़रा सब्र से काम लें और वीडियो बड़े ध्यान से बनाया करें कि इसमें एडिटिंग में आप बहुत सारे आप देखती होंगी झोल भी आ जाते हैं। आपकी एडिटिंग कोई स्किल्स इतनी अच्छी नहीं लगती, कभी कैमरा किधर है, कभी किधर है। और मैं तो खैर गुड़िया को भी देख के हैरान हूँ कि बारबेक्यू वाले दिन जो सदा की काम चोर है, यहाँ आके एक गिलास तक नहीं उठाती और वो कोयलों के पास खड़ी हो गई और सीखें ऊपर नीचे कर रही है। और वो सीखें भी खैर से तैयार की हुई थी और भाभी ने तैयार की हुई थी,
بس وہی بات ہے، بیتی گنگا میں ہاتھ دھونے والی بات ہے، گڑیا نے وہی کام کیا اور یہی شو کیا کہ جیسے سارا کام تو اسی نے کیا ہو۔ حالانکہ یہ سارے کام آپ سب جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں کہ کچن کس نے سنبھالا ہوتا ہے ہمیشہ۔ اور اس دعوت میں دوسرا داماد جو ہے وہ تو نظر ہی نہیں آ رہا تھا، کم از کم اس داماد کو آپ تھوڑی سی عزت دے کے بلا ہی لیتے اور بیٹی کو بھی رخصت کر دیتے لگے ہاتھوں اس کے ساتھ ہی۔ اور کیونکہ شبانہ اب اپنی بڑی بہن کی طرف زیادہ نہیں جاتی، نہ ان کو کبھی ہم نے آپ کی ویڈیوز میں دیکھا، تو ان کو بھی بلا لیتی اسی دعوت میں جو آپ نے اتنی محنت سے سجائی اور ویڈیو بھی اپلوڈ کی۔ لیکن وہی بات ہے کہ ابھی امبر کی ویڈیو آنا اس سلسلے میں باقی ہے، ابھی تک اس کی ویڈیو نہیں آئی باربیکیو سے ریلیٹڈ، گڑیا نے تو ڈال دیے۔ اور لیکن وہی بات ہے کہ شبانہ، مجھے تو خیر آپ میں بھی وہ اتفاق والی بات نہیں لگتی، اتفاق ہوتا تو آپ اپنی بڑی بہن کی باتیں ویڈیو میں آ کر نہ کر رہی ہوتی ہیں۔ اور بڑے داماد کی تو باتیں آپ کہیں نہ کہیں کر ہی لیتی ہیں، لیکن چھوٹے داماد کا ذکر تک آپ کے منہ سے نہیں نکلتا، جیسے گناہ ہو۔ مجھے حیرت ہوتی ہے ایسے حالات میں، جب کہ امبر میکے آئی ہوئی ہے، آپ ایسی دعوتوں میں خوش کیسے رہ لیتی ہیں جبکہ بیٹی کا گھر ٹوٹنے والا ہو چکا ہے؟ بجائے اس کے کہ اس کا مسئلہ نپٹائیں، آپ شغلوں میں لگی ہوئی ہیں۔ آپ کیسی اسلامک بندی ہیں کہ اسلام میں 3 دن سے زیادہ خفگی کا حکم ہی نہیں ہے، پر آپ نے خفگان کو لمبا ہی کھینچ لیا ہے۔ اور مطلب ایسے نہیں ہونا چاہیے، جلد از جلد آپ سولو کریں اپنے میٹرز کو۔ امبر بھی ایسے خوش باش بیٹھی ہوئی ہے کہ کوئی بات ہی نہ ہو، اور میں پھر کہوں گی کہ بڑا قصور گھر کے بڑوں کا ہوتا ہے کہ وہ اس معاملے کو نپٹائیں، چاہے وہ اپنے گھر کی بچی کو سمجھانا ہو یا بچے کو سمجھانا ہو۔ لیکن گھر بسانے میں سب سے بڑا رول ایک تو لڑکا لڑکی کا ہوتا ہے اور دوسرا رول گھر کے بڑوں کا ہوتا ہے۔ باربیکیو جب ہو رہا تھا تو شبانہ کا گرمی سے برا حال تھا، آپ نے اندازہ تو لگا ہی لیا ہوگا کہ دوپٹہ تک سر سے اس نے اتار دیا تھا۔ اور ایک غلط بات جو شبانہ بولتی ہیں وہ یہ کہ نظر والی بات، یعنی کہ کام خود خراب کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ نظر لگے تو بھئی نہ دکھائیں ہمیں، کوئی بھی اچھی چیز جو آپ کو لگے کہ نظر لگ جائے گی ہمیں نہ دکھائیں، کیوں دکھاتی ہیں؟ اور معطر بیچاری کی حالت دیکھنے والی تھی، جس طرح سے وہ چپاتیاں روٹیاں بنا رہی تھی، پھر اس نے سیخیں بنائیں، پھر اس نے سارا کچن سنبھالا، سارا باربیکیو کا جو ہے تو۔ لیکن کلپس میں مزے کی بات یہ کہ کہیں معطر نظر نہیں آئی، بس آخر میں ایک چھوٹا سا کلپ تھا جس میں وہ دسترخوان پہ بحال بیٹھی ہوئی نظر آ رہی تھی اور کھانا وغیرہ اپنے لیے ڈال رہی تھی، بس وہ چھوٹا سا کلپ تھا۔ باقی پوری فیملی نظر آ رہی تھی، لیکن معطر کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ اور فادرز ڈے تو ویسے بھی ہمارے مذہب میں شبانہ جی ہے ہی نہیں، آپ کی دونوں بیٹیوں نے کیسے سیلیبریٹ کر لیا؟ کیونکہ آپ تو دین کی باتیں کرتی ہیں، تو پھر ویسٹرن کلچر کو کیسے مان لیا آپ نے؟ یہ کیسا اسلام ہے؟ گڑیا تو بس جب کھانے پینے کا ماحول ہوتا ہے تو بو سونگتی سونگتی، خوشبو سونگتے سونگتے فوراً ہی آ جاتی ہے۔ اور ویسے باربیکیو میں امبر کے شوہر کی کمی جو ہے وہ محسوس ہو رہی تھی، اور کمپلیٹ فیملی نہیں لگ رہی تھی۔ مطلب آپ کو محسوس نہیں ہوا؟ بڑی عجیب سی بات ہے، اتنی بھی کیا شدید ناراضگی۔ اور باقی یہ کہ تحسین کی جو شادی کے بعد کیمرے والی ڈیوٹی کون کرے گا، اس بارے میں بھی سوچ لیں، وہ شاید پھر آپ اپنے ہسبینڈ کو دے دیں۔ اور ابھی تو تحسین ہر جگہ لے لے کے گھوم رہا ہوتا ہے کیمرہ، جب شادی ہو جائے گی تو اس کی بیوی کو بھی تو ٹائم چاہیے ہوگا نا، وہ ڈیمانڈ کرے گی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ایک نیو پرسن ایڈ ہوگا آپ کی فیملی میں۔ اور اب دعا ہے کہ معطر کی بہن مطلب اس جیسی نہ ہو تو بہتر ہے، ورنہ معطر کی طرح ہی نقصان میں رہے گی۔ اور مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ فی الحال معطر کی بہن خوابوں کی دنیا میں ہے، اسے صرف اس لیے خوشی ہو رہی ہے کہ وہاں اس کی بہن ہے جو اسے سپورٹ کرے گی، لیکن ایسا کوئی سین مجھے نظر نہیں آتا، کیونکہ آلریڈی اس کی بہن کی وہاں پہ کون سی مضبوط پوزیشن ہے، ویک پوزیشن ہے، اور اس کی بہن خیر یہ سوچی ہوگی وہاں کوئی غیر تو ہوگا نہیں، صرف میری بہن ہوگی۔ تو یہ تو بعد میں اس کو حالات کا پتہ چلے گا کہ کہاں ٹریپ ہو چکی ہے بیچاری، دن رات چکی میں پستی رہے گی، نہ گرمی سردی،
اور عزت پھر بھی نہیں ملنی۔ اب یہ کام تحسین کا ہے کہ اس کی بیوی کو سسرال میں عزت کیسے دلانی ہے، یہ صرف تحسین ہی کر سکتا ہے اور کوئی نہیں۔ اور تحسین تو خیر بالکل ایسا ہے کہ اسے نوڈلز بنانے سے فرصت نہیں ملتی، نہ کھانے پینے سے ملتی ہے اور نہ سونے سے فرصت ملتی ہے۔ اللہ ہی اچھا کرے۔ خیر یہ تو دور کی بات ہے، پہلے تو عنبر کا کچھ کرنا چاہیے کہ اس کا مسئلہ کب تک اٹکا رہے گا۔ پھر شادی تو بعد میں ہوگی جب عنبر اپنے گھر چلی جائے گی اور میدان بھی صاف ہوگا، کیونکہ اگر ان حالات میں عنبر بھی یہیں پہ ہے اور شادی بھی تحسین کی ہو جاتی ہے تو پھر تو یہ ہے کہ بہت مشکل ہو جائے گی۔ ایک نیام میں دو تلواریں تو بالکل بھی نہیں رہ سکتی۔ اور آگے اب دیکھتے ہیں آگے ہوتا کیا ہے، کیونکہ یہ سب تو وہی بات ہے، جو چیز ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوتی ہے۔ خیر اس میں بندے کی اپنی عقل بھی شامل ہوتی ہے، اتنی عقل تو ہونی چاہیے کہ میں نے گھر بسانا ہے۔ چلے جی پھر ملیں گے ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔